بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء آمن السفهاء. پہلے الف کے بعد میم ہے, نمزہ کے بعد میم ہے, پھر نون ہے. آمن السفهاء آمن السفهاء الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون ولكن لا يعلمون. لا ایک بار پڑھیں گے, ولكن لا يعلمون. واو مین اور, اذا جب, اذا کیلا کہا جاتا ہے, کیلا لہم ان سے, آمینو آمینو ایمان لے آؤ, آمینو کما جس طرح, کما آمانا ایمان لائے, آمانا الناس لوگ یعنی صحابہ اکرام, الناس لوگ قولو کہتے ہیں, انؤمنو کیا ہم ایمان لائیں, آمین کیا, یہ حمزہ استفامیہ یہ سوال کے لیے آتا ہے, ٹھیک ہے. آ کیا, نؤمنو ہم ایمان لائیں, کما جس طرح, کما آمنا ایمان لائے, السفہاء بے وقوف, علی خبردار, علی خبردار, انا بے شک, ہم وہ, ہم پھر دوبارہ وہ, السفہاء بے وقوف ہیں, خبردار وہی بے وقوف ہیں جو کہہ رہے ہیں صحابہ اکرام کو بے وقوف کہہ رہے ہیں, وہی بے وقوف ہیں. ولیکن لا یعلمون اور لیکن وہ علم نہیں رکھتے, لیکن وہ, ہاں اس کو دوبارہ سنیں, وہ اور اذا جب کیلا کہا جاتا ہے, لہم ان سے, آمینو ایمان لاؤ, کما جس طرح, آمن الناس صحابہ اکرام ایمان لائے, کون ایمان لائے, صحابہ اکرام, قالو کہتے ہیں, انؤمنو کیا ہم ایمان لائیں, کما جس طرح, آمنا ایمان لائے, السفہاء بے وقوف, الا خبردار, انہم ہم السفہاء بے شک وہی بے وقوف ہیں, ولکن لا یعلمون لیکن وہ علم نہیں رکھتے. شاباش, تھرڈ اینڈ لاسٹ ٹائم, پھر اگین, وا اور اذا جب, اذا کیلا کہا جاتا ہے, لہم ان سے, آمنو ایمان لے آؤ, کما جس طرح, آمنا ایمان لائے, الناس لوگ, جس طرح لوگ یعنی صحابہ اکرام ایمان لائے, تم اس طرح ایمان لے آؤ. جواب میں کیا کہتے ہیں, قالو کہتے ہیں, انؤمنو کیا ہم ایمان لائیں, کما جس طرح, آمنا ایمان لائے, السفہاء بے وقوف, الا خبردار, انہم بے شک وہ, ہم السفہاء وہی بے وقوف ہیں, ولکن لا یعلمون لیکن وہ نہیں جانتے, لیکن وہ جانتے.